खुदा के वास्ते ये FIA का साइबर क्राइम एक्ट जो विंग है ना, इसको बंद कर दे। मैं बताऊं आपको कि कौन से अकाउंट से क्या हो रहा है। ना किसी को अभी तक केस समझ में आया है, ना केस के ऊपर किसी ने उसकी कोई डायरेक्शन देखने की कोशिश की है। हमारे मुल्क में ना कोई निजाम है, ना कोई कानून है, ना इदारों को कुछ समझ है। अब जो हमें यहाँ पे बुनियादी हकूक सिखाते हैं, उनके अपने मुल्क में क्या हो रहा है। जो मेरे साथ इंसाफ नहीं कर पा रहा, जो दांत निकालते हैं खड़े होकर रोस्टम के ऊपर कोर्ट के अंदर, मैं उनकी क्या इज्जत करूं, मैं क्या मोतबर समझूं उनको। जिन्होंने मुझे मेरी इज्जत को मोतबर नहीं समझा, मैं उसमें से किसी को मोतबर नहीं समझता। और अब मैं भी एक लड़ाई लड़ रही हूँ जी इस मुल्क के अंदर, और मुझे अफसोस ये है कि आज लिटरली मुझे कोर्ट में बैठ के ऐसा लग रहा था जैसे रोना आ गया। इस मुल्क के निज़ाम का अंदाजा लगाइए कि इतने दिनों से तारीख पे तारीख, और मैं हर तारीख पे सारे कामकाज छोड़ के मैं यहाँ के बैठ जाती हूँ इस मुल्क का निज़ाम देखने के लिए कि चल कैसे रहा है। अगर किसी औरत ने हिम्मत करी ली है कि अपने खिलाफ होने वाले जुल्म के ऊपर आवाज उठाएं, तो आज मुझे जो सबसे ज्यादा अचंभा है, पहले तो मैं वजीर आजम पाकिस्तान से गुजारिश करना चाहती हूँ कि खुदा के वास्ते ये FIA का साइबर क्राइम एक्ट जो विंग है ना, इसको बंद कर दें। दे आर गुड फॉर नथिंग। इनका कोई काम नहीं है, ये कोई काम नहीं कर सकते। उनको पता नहीं, सिर्फ तनख्वाहें ले रहे हैं बैठ के। 15 दिन से 10 दिन से ये जो मामला चल रहे हैं, उसके ऊपर मुझे पूछ लेते हैं, अच्छा आप बता दें कौन कौन से अकाउंट से क्या हो रहा है। भाई ये मेरा काम है, मैं बताऊं आपको कि कौन से अकाउंट से क्या हो रहा है। और अगर बता भी दूं, अभी तक किसी अकाउंट के ऊपर जो है वो कोई कार्रवाई नहीं हुई। फिर जो FIR दर्ज हुई है मुझे नहीं पता वो क्या FIR है, वो कहाँ दर्ज हुई है, उस पर क्या हो रहा है मुझे नहीं मालूम। और फिर बार बार ट्विटर पे आके बात खत्म हो जाती है। मेरी पिटीशन तो पढ़ लो भाई, वो क्या है। मेरी पिटीशन के अंदर लिखा है कि फेसबुक अकाउंट से ये शुरू हुआ। टिकटॉक पे आज भी डेली के हिसाब से एक फेक वीडियो बना के डालते हैं, और हम जो है तारीख खेल रहे हैं। आज भी 15 दिन की शायद तारीख पड़ गई है कि जी अब 15 दिन बाद जो है वो फिर मिलते हैं। ये है इस मुल्क का निजाम, ये इस मुल्क की जो है वो, इसीलिए लोग जो है इस निजाम से तंग आकर वो मायूस होकर घर बैठ जाते हैं कि नहीं होना, यहाँ पे कुछ नहीं मिलेगा आपको। लेकिन मैं तो तंग आके घर नहीं बैठूंगी, तो तय है। मैं तो कब्र की जो है ना वो आखिरी, अपनी जिंदगी की आखिरी सांस तक लड़ूंगी। लेकिन अफसोस की बात यह है कि ना किसी को अभी तक केस समझ में आया है, ना केस के ऊपर किसी ने उसकी कोई डायरेक्शन देखने की कोशिश की है। अब जो चीफ साहिबा ने कुछ सवालात पूछे थे, जाहिर उनके जवाब नहीं है उनके पास। अब वो जवाब नहीं है, घूम फिर के फिर हम जीरो पे आके खड़े हो जाते हैं। और अब फिर जो है वो लेके आए कोई मुआहदा है, नहीं है, वो कहते हैं नहीं है। ट्विटर जो है वो बंद है, ट्विटर खाक बंद है। VPN के साथ जो है, VPN क्यों अलाउड है पाकिस्तान के अंदर? सवाल तो पहला ये है। VPN क्या बाकी मुल्कों में इस तरह VPN अलाउड है जिस तरह हमारे मुल्क में अलाउड है? और फिर यह है कि मेरे एक जेनेरिक, तो जाहिर की जैसे साहिबा बहुत सोशल मीडिया को समझती हैं, उनके सवालात से, उनके बात करने से ये बात समझ में आ रही है, वो इसकी शायद कोर तक जाना चाहती हैं। वो बहुत अच्छी बात है, जाना चाहिए। बट बात ये कि मैं जो एग्रीव्ड हूँ, जो मैं डेली के ऊपर मेरे बेटे के साथ, कल मेरी वीडियो जो है, जो मेरे बेटे के साथ मेरी तस्वीर है, उसके ऊपर कल से बदतमीजी और जो है वो बेहूदगी शुरू की हुई है। मतलब मैं 15 दिन अब मैं इंसाफ का इंतजार करूं कि अभी मुझे नहीं पता, अभी इदारे कुछ नहीं कर पाएंगे, अभी जो है वो मेरे लिए कोई इंसाफ नहीं है, मुझे भी और जो है वो जलील होना है, मुझे तहजीक का निशाना बनना है। तो मैं तो कर रही हूँ, मैं तो भुगतूंगी, मैं तो पीछे तो नहीं हटूंगी, ये बात तो तय है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि हमारे मुल्क में ना कोई निजाम है, ना कोई कानून है, ना इदारों को कुछ समझ है। हम सोशल मीडिया शुतर बेमहार की तरह चला रहे हैं, और सोशल मीडिया पे जो लिख रहा है उसको भी नहीं पता, जो पोस्ट कर रहा है उसको भी नहीं पता। आज तक FIA ये तक साबित नहीं कर सकी, इनको ये पता नहीं चला कि ये सबसे पहले ये वीडियो जो है ये फेसबुक पे, पहले वो ट्विटर पे चले हुए अभी भी, मगर मैंने 10 दफा बताया कि ये बात फेसबुक से शुरू हुई थी। आज तक वो किसी फेसबुक अकाउंट को जो है वो ट्रेस भी नहीं कर सके, इसलिए उनकी हिम्मतें बढ़ी हुई हैं। इसलिए वो जो डिजिटल दहशतगर्द बैठे हैं ना, उनकी हिम्मत बढ़ गई, इनको पता है हम नहीं पकड़े जाएंगे। कुछ जो बाहर बैठ के सूरमा बने हुए हैं, वो जो है उनको वैसे बाहर बैठ के बहुत वो है। अब कल से जो है 2-3 दिन से लंदन में भी राइट्स चल रहे हैं। अब जो हमें यहाँ पे बुनियादी हकूक सिखाते हैं, उनके अपने मुल्क में क्या हो रहा है? वहां पर वो कहते हैं अलाउ नहीं करेंगे, हमारे मुल्क में डिजिटल दहशतगर्दों को फुल छुट्टी देनी चाहिए। वो बुनियादी इंसानी हकूक हैं उनके। कमाल बात है। और ये लगता है मुझे बहुत लंबी जंग है, बहुत लंबी जंग लड़नी पड़ेगी। देखते हैं कि इंसाफ जो है उसके असाब ज्यादा मजबूत है या मेरे असाब ज्यादा मजबूत। बिल्कुल है, मैंने तो खुद कहा जी, साइबर विंग खास तौर पे उसको नहीं पता, साइबर विंग को पता ही नहीं है कि करना क्या होता है। साइबर विंग के अंदर जो टेक्निकल एक्सपर्टीज होनी चाहिए, मैं इस नतीजे पे, इतने दिनों की प्रोसीडिंग्स के बाद इस नतीजे पे पहुंची हूँ, उनके पास ये एक्सपर्टीज नहीं है, उनको इशू का पता ही नहीं है। और आज जो सबसे इंपॉर्टेंट बात, डायस पर खड़े होकर FIA के लोग और वो दांत निकाल रहे थे, उनके लिए ये बहुत मजाक खेज चीज है
ان کے لیے بہت مطلب یہاں پہ فن پروگرام چل رہا ہے. ایک خاتون جو ہے وہ اپنی عزت کی جو ہے وہ اپنی جو اس کے ساتھ ہوا ہے وہ لے کے وہ آئی ہے, وہ دانت نکال رہے ہیں سارے وہاں کھڑے ہو کے. یہ سینسٹیوٹی ہے. پھر آپ لوگ جو ہے عظما بخاری کی نازیبہ ویڈیو, بھائی میری ویڈیو ہے وہ, آپ لوگ دیکھیں تو صحیح, آپ ڈرافٹ کیا کرتے ہیں خبر. عظما بخاری کی نازیبہ ویڈیو مجھے آپ کو بھی سو کرنا چاہیے, وہ میری ویڈیو ہے جو آپ میرے پر جو ہے وہ نازیبہ ویڈیو لگاتے ہیں. کوئی طریقہ ہے بھائی, یہ سوسائٹی کو ایز اے ہول کرنا پڑے گا. میں تو لڑ رہی ہوں لیکن مجھے پوری سوسائٹی کا جو ہے وہ ساتھ چاہیے. اگر ہمیں یہ واقعی روکنا, آج میں ہوں کل کوئی اور ہوگا, کل کوئی آپ میں سے کسی کی گھر کی کوئی بہن بیٹی ہوگی, یہ بچی کھڑی ہے میڈیا پہ کام کرتی ہے, یہ ہوگی کل. اگر میں نے یہ ہمت کر ہی لی ہے نا, ایک تو یہ جو رویہ ہے خاص طور پر سائبر ونگ کا, اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. ان کو ککھ نہیں پتا, ان کو صرف تنخواہیں لگی ہوئی ہیں اور ہماری عزتیں جو ہے وہ نیلام ہو رہی ہیں. ہم جو ہے وہ دیگ چرائے کے ہم جو ہے وہ بدنام کیے جا رہے ہیں اور وہ دانت نکال رہے ہیں اور تنخواہیں لے رہے ہیں. مجھے ایک تو یہ بتا دیں بھائی شاکر صاحب, ایک تو سویپنگ سٹیٹمنٹ دینا اچھا نہیں ہوتا. بشرا بی بی کی کون سی ڈیپ فیک ویڈیو بنی ہے بتائیے مجھے, کوئی ڈیپ فیک ویڈیو آپ نے اب دیکھیں نا. اب آپ خود اپنا سوال دیکھ لیجیے. اب آپ نے سوال کر لیا, مجھے رپلائی کرنے کی اجازت دے دیں. یہی پرابلم ہے, آپ خود اکیلے جو بیٹھ کے مرضی بول لیتے ہیں نا, آپ کو کوئی کانٹریڈکٹ کرنے والا نہیں ہوتا. اب جب میں نے آپ سے پوچھا فلک جب ایج فلانی کے بارے میں کون سی ڈیپ فیک ویڈیو بتائیے, ڈیپ فیک ویڈیو آئی ہے تو وہ میری آئی ہے, میری بنائی گئی ہے. بشرا بی بی کے اوپر کوئی ڈیپ فیک ویڈیو آتی میں تب بھی یہی کہتی. لیکن یہ اب آپ کو جب میں نے پوچھا ہے کون سی ہے تو آپ نے کہا وہ کامنٹ ہوتے ہیں, جو ہمارے بارے میں کامنٹ ہوتے ہیں میرے بیٹے کے ساتھ, میری تصویر لگا کے جو کامنٹ ہو رہا ہے اس میں شرم آ رہی ہے کسی کو احساس ہو رہا ہے کہ کیا ہو رہا ہے. اب بشرا بی بی نے عدت پر نکاح کیا, میرا قصور ہے. اگر بشرا بی بی کے معاملات ہیں توشہ کھولنا جو ہے وہ کھا گئی ہے, میرا قصور ہے. میں نے تو کسی کی ڈیپ فیک ویڈیو نہیں بنائی, آپ نے وہ ہیروئنیں بنا دی. وہ 2 دن کی 4 دن کی آئی ہوئی, ان کی اپنی پارٹی کے اندر لوگ ان کے بارے میں کیا بات کر رہے ہیں, وہ ہیروئنیں بن گئی ہیں. وہ قوم کی رہنما ہے بہت بڑی ہوتی رہے میری بلا سے, آئی ڈونٹ کیئر, میں جانتی نہیں ان کو کون ہے وہ. بٹ سوال یہ ہے کہ اس کو یہ جو ہے وہ عزتیں اچھالنے کا اختیار کس نے دیا ہے. یہ ٹپ دینا ٹویٹر کے اوپر بیٹھ کے, سب سے پہلے وہ صرف فیس بک پہ چل رہی تھی شام سے, یہ جو وہ ویڈیو انہوں نے میرے خلاف بنائی, وہ آتی ہے ہیروئن آ کے ٹپ دیتی ہے, او ہو یہاں نہیں آئی, وہ دیکھو ایک ویڈیو آ گئی ہے, اس کے بعد چل وہ ٹویٹر پہ بھی شروع ہو جاتی ہے, وہ بڑی الزام ہو گئی. آج وہ کہہ رہی ہے کہ میرے جو ہے وہ میرے ساتھ سیاسی انتقام ہوتا تو میں اس طرح یہاں باہر نہ کھڑی ہوتی, میں اٹھوا دیتی ان کو سب کو. اگر میں نے حکومتی وسائل استعمال کرنے ہوتے, اگر میرا کوئی سیاسی موٹو ہوتا, میرے پاس حکومت ہے نا, پنجاب کی بھی ہے وفاق کی بھی ہے, میرے لیے بڑا آسان تھا. ان کے خلاف وہ کرتی جو یہ کرتے رہے, میں نے نہیں کیا. میں قانون کا کورس لینے آئی ہوں اور قانون کا کورس لیتے ہوئے ناک کی لکیریں نکال رہی ہوں. دیکھو بات یہ ہے کہ یہ جب سے یہ فتنہ پارٹی کا وجود سامنے آیا نا, یہ گند اور یہ واہیات پنا جو ہے سوشل میڈیا کے استعمال کے ذریعے, یہ وہاں سے شروع ہوا. اور یہ سائبر کرائم ونگ بنایا گیا تھا اسی لیے, لیکن اس کی کیپیسٹی نہ ہونے کے برابر ہے. ان کو کچھ نہیں پتا, نہ ان کے پاس کوئی وہ نہ لیگل مائنڈ ہے, نہ کوئی ان کے اندر ہیومینٹی نام کی کوئی چیز ہے کہ ان کو پتا چلے کہ ان کو کس سینسیٹیو کام کے لیے پوائنٹ کیا گیا ہے. اور اب جو یہ ہم نے بہت سارے ایکٹ بھی بنائے, ڈیفیمیشن کے اوپر جو ہے مختلف کازز معطل کر کے انصاف چھٹی پہ گیا ہوا, کیا کروں میں کہاں جاؤں. اس کے بعد پیکا کے اوپر جو ہے آپ سارے آ کے وہ آزادی اظہار رائے کے جھنڈے لے کے آ جاتے ہیں. مجھے آج بتائے, مجھے آپ لوگ بتائیں آج میرے پاس کیا آپشن ہے, میں کیا کروں, میں کیا کر سکتی ہوں. اگر کوئی قانون بنائے تب آپ کا اظہار رائے جو ہے وہ خطرے میں آ جاتا ہے. اگر ہم جو ہے وہ قانون نہ بنائیں, آپ مجھے پوچھنی ہے آپ نے کیا ہے, مجھے یہ بتا دیں کہ ہم کہاں جائیں. ہمارے پاس کیا آپشن ہے کہ پیکا جو ہے وہ بھی بہت برا ہے, ڈیفیمیشن ایک سول لا بنایا وہ بھی بہت برا ہے, اس کی بھی شکیں معطل کرا کے اب سب جو ہے وہ راوی چین لکھ رہا ہے. ایسا نہیں ہوگا, یہ ایسے چلے گا نہیں. میں ہر حد تک جاؤں گی, مجھے اگر چیف جسٹس پاکستان کی کورٹ میں بھی جانا پڑا نا, میں وہاں بھی جاؤں گی, اور جا کر میں تمام انصاف کے دروازے کے کٹا کے پوچھوں گی کہ دہشت گرد جو ہیں عورتیں 9 مئی کی, وہ جو قوم کی بیٹیاں ہیں, ان کو تو یوں انصاف مل جاتا ہے, میں بھی کسی کی بیٹی ہوں, کیا میرے ساتھ انصاف ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے. میرے ساتھ جو ہو رہا ہے اس کے بعد راوی چین لکھ رہا ہے, اس کے بعد سب مزے ہیں سب کے. سائبر ونگ کو بھی تنخواہیں مل جائیں گی, اب مہینہ شروع ہو گیا ہے, ان کو بھی تنخواہیں مل گئی ہوں گی, سب کو مل گئی ہوں گی. میں یہاں پہ خوار ہو رہی ہوں. نیت بخاری صاحب جو ہے نا وہ تھرو پراپر چینل آئے, یہ انٹرویو دینے کی بجائے نا وہ آ کر جو جن کو جس سے بات کرنی چاہیے وہ اس سے بات کریں. میں گریڈ ہوں نا, مجھے تکلیف ہے اس ادارے سے, میں کیا کروں اس معتبر ادارے کو جو میرے ساتھ انصاف نہیں کر پا رہا, جو دانت نکالتے ہیں کھڑے ہو کے روسٹم کے اوپر کورٹ کے اندر. میں ان کی کیا عزت کروں, میں کیا معتبر سمجھوں ان کو, جنہوں نے مجھے میری عزت کو معتبر نہیں سمجھا, میں اس میں سے کسی کو معتبر نہیں سمجھتا.
دیکھیے میں تو میرا کیس تو پھر شاید سب کے لیے ایک ٹیسٹ کیس ہے اور جو میرے ساتھ ہو رہا ہے اس کو یا تو پاکستان کی ڈائریکشن درست کرنے کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے یا اگر مجھے انصاف نہیں ملے گا تو پھر بیڑا گرک ہے پھر میں شاکر صاحب پھر کوئی نہیں بچے گا. پھر بشرا دیدی کی ابھی تک ڈیپ فیک ویڈیو نہیں نہ آئی پھر میں بھی اپنے لوگوں کو چھٹی دوں گی کہ ہاں ٹھیک ہے بیٹا آپ بھی یہی کرو. آج تک منع کرتی ہوں, آج تک کہتی ہوں نہیں ہونا, ہماری پارٹی نہیں کرتی. لیکن اگر یہی وار ہے ڈیپ فیک ویڈیو کا آپ کا خیال ہمیں بنانی نہیں آتی, ہم سے نہیں بنائی جاتی, ہم سے بھی بنائی جاتی ہیں. لیکن نہ تربیت ہے گھر کی نہ پارٹی کی کہ ہمیں یہ کرنا ہے. لیکن اگر انصاف نہیں ملے گا اور مائٹ از رائٹ چلے گا تو پھر مائٹ تو ہمارے پاس بھی ہے, پھر رائٹ کر کے دکھائیں گے آپ کو. تھینک یو.